अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शम्सी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। आज का जो मौज़ूआत है वो बताती हूँ। अपोजिशन क्या एपीसी खेलती रहेगी या कुछ नतीजा भी निकलेगा, और क्या नैब की तोपों का रुख हुकूमती नुमाइंदों की तरफ है। दो मिसालें हमारे सामने, हलीम आदिल शेख भी हैं और दूसरी तरफ गुलाम सरवर खान भी। इस पर बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ कराती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं लतीफ़ खोसा साहब, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है। मोहम्मद ज़ुबैर साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की नुमाइंदगी कर रहे हैं। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, जो JUI फे के नुमाइंदे हैं। और सदाकत अब्बासी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे, हमें भी कुछ देर में ज्वाइन करेंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सबसे पहले लतीफ़ खोसा साहब, मैं आपसे शुरू करना चाहती हूँ, क्योंकि अब बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी साहब की 6 माह बाद भी हमने सियासत में दोबारा एंट्री देखी। मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात हुई, तवील मुलाकात हमने देखा था हुई थी। लेकिन हमने ये भी देखा कि गुज़िश्ता 22 माह में एपीसी खेला जा रहा है। कई दर्जन मेरे ख्याल में मुलाकातें हुई हैं, मीटिंग्स हुई हैं। नतीजा क्या निकलता है कि सेनेट के चेयरमैन बरकरार रहते हैं। नतीजा ये निकलता है कि मौलाना फजल रहमान का धरना जो है पैकअप हो जाता है, वापस चला जाता है। तो आप क्या समझते हैं, जो एपीसी बुलाने की बात हो रही है, चाहते क्या है, क्या नतीजा निकलना चाहिए इस एपीसी से? देखें, बहुत वक्त दे दिया गया है मोहतरम इमरान खान साहब को। हम नहीं चाहते कि उनको सियासी शहीद बनाया जाए और वो ये कहें कि मुझे तो किसी ने काम ही नहीं करने दिया है। इसीलिए जो उन्होंने 90 दिन मांगे थे, फिर साल मांगा था, हमने कहा चलें भले 2 साल ले लीजिएगा। तो ये मौलाना साहब का जो वो था, उनकी मूवमेंट थी, उनका जो धरना था इस्लामाबाद, वो बहुत कामयाब था। अंबर देखिए, वो उनका फ़ैसला था JUI का, उसमें हमने भरपूर शराकत की, मुआवनत की, और चेयरमैन बिलावल ने भी तकरीर की, मुस्लिम लीग नून ने भी साथ दिया। लेकिन ये जहन में रखिएगा कि ये मौलाना साहब का, JUI का अपना एक फ़ैसला था, उनका ये कंबाइंड अपोजिशन का या APP का नहीं था, सारी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में नहीं हुआ था। तो इसलिए उन्होंने जो अहदाफ हासिल करने थे वो कर लिए, और उन्होंने शो ऑफ फोर्स दिखा दी। अगर वो एक इशारा देते और डी चौक की तरफ उनको कहते तो उनका अपना फैसला था। लेकिन अपोजिशन जमातों के दरमियान उससे कबल, धरने से कबल भी हमने देखा था कि एक मिसट्रस्ट सा था। दौरान भी देखा, आपने ज़रूर दुरुस्त फरमाया था कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने तकरीर की थी, लेकिन उस तरह की भरपूर शिरकत तो नहीं थी। इसके अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की बात करें तो इस्तकबाल में भी वो शामिल नहीं थे जब लाहौर में हुआ था। गिने चुने लोग थे जो शामिल हुए थे। तो अब जो एपीसी होने जा रही है, जब आप कहते हैं कि हुकूमत को बहुत वक्त दे दिया है, क्या अहदाफ हैं इस एपीसी के? क्या अहदाफ? बिल्कुल सही। देखें, अहदाफ बड़ा वाज़ेह है। हमने अवाम के साथ खड़ा होना है। अवाम को जिस अजियत और कर्ब में डाल दिया गया है, इस मुल्क की तबाही के दहाने पर खड़ा कर दिया गया है। अपोजिशन खामोश तमाशाई बन के मुल्क की बर्बादी नहीं देख सकती है, और ना ही हम ये गवारा कर। देखें, अभी अगर आप दिसंबर तक जाते हैं तो आप यकीन करें अंबर, ये होगा कि लोग सड़कों पर होंगे। इनकी जो अभी तो कोरोना की आड़ में थोड़ा सा लोगों को जो है डिस्टेंसिंग की वजह से लोग बाहर नहीं निकल सकते हैं, इज्तिमा नहीं कर सकते हैं, जलसे जुलूस और हड़तालें नहीं कर सकते हैं उस अंदाज से, क्योंकि जाहिर है कि ये एक दूसरे के साथ मेल जोल से ये वबा फैलती ही उससे, तो इसलिए ये है। लेकिन इसके बाद क्या होना है आप देखें, तो यानी कि अगर हुकूमत के खिलाफ कोई तहरीक, कोई एहतजाज की बात हो तो आप कोरोना केसेस में कमी का इंतजार कर रहे हैं? कमी का भी कर रहे हैं, नंबर 1। लेकिन हम चाहेंगे, देखिए, पहले दिन पीपल्स पार्टी बड़ी क्लियर है। पीपल्स पार्टी धरनों से हुकूमत को चौक करके निकालने की वो हक में नहीं है, क्योंकि इससे तीसरी कुव्वत जो है, गैर जमहूरी कुव्वत का ज़्यादा अंदेशा होता है कि वो टेक ओवर करेंगे। ना हम, ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, और ना कोई और सियासी जमात, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी चाहती है कि गैर जमहूरी तरीके से इनको बाहर निकाल फेंका जाए, या कोई और तीसरी कुव्वत आके फिर ट्रिपल ब्रिगेड आए और कहे अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे हम वतनों। इस चीज़ का मुल्क मुतहम्मिल नहीं है, ना हम बर्दाश्त करेंगे, ना हम होने देंगे। सो जो भी तब्दीली होगी आइन के दायचे के अंदर होगी, और हम चाहेंगे कि सभी मुत्तफिक होकर। देखें, इमरान का जाना तो ठहर गया है, हम निकले या ना निकले, इमरान को अवाम ने नहीं रहने देना। बर्दाश्त उनकी भी सब्र का
पैमाना लबरेज हो चुका है। उनके साथ भी झूठ जितना बोला गया है, जितना मुल्क के उनके साथ वादा खिलाफियां की गई हैं, जितनी उनको एक सब्ज बाग दिखाए गए हैं, वो भी बस बहुत हो गया। जुबैर साहब से भी इसको शामिल करूं इसी गुफ्तगू में, क्योंकि एक और जो ज़ाहिर है बड़ी अपोजिशन जमात है वो पाकिस्तान तहरीक नवाज़ है। असेंबली में भी देखें तो सबसे ज़्यादा अपोजिशन, सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है। जुबैर साहब, जो लीड इस वक्त ली है और इससे पहले भी बिलावल भुट्टो जरदारी ने ली थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ली थी, शहबाज शरीफ साहब कोरोना से रिकवर भी हो गए, लेकिन टेलीफोन कॉल बिलावल भुट्टो जरदारी ने किया शहबाज शरीफ साहब को और उनकी सेहतियाबी के बारे में भी पूछा और APC का कुछ तय करने की बात की। शेख रशीद साहब बार बार कहे जाते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो तो हमारी पार्टी के हैं। शहबाज शरीफ साहब क्या APC में खुद शिरकत करेंगे या सीनियर कायदीन जो हैं वो शिरकत करेंगे, जैसे एहसन इकबाल या शाहिद खाकान अब्बासी? देखिए, एक तो मेरा ख्याल है कोई एक वन ऑफ इवेंट नहीं है कि APC होगी तो अपोजिशन की पॉलिटिक्स होगी। अपोजिशन की पॉलिटिक्स का एक हिस्सा हो सकता है APC, बट इट्स नॉट एन एंड इन इटसेल्फ कि जी वो APC के सब इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि पार्लियामेंट का भी बहुत लंबा सेशन चला है, बजट सेशन चला है, अभी फिर दोबारा शुरू हो चुका है और उसमें भरपूर अंदाज से अपोजिशन की नुमाइंदगी हुई है। जो भी हुकूमत के खिलाफ पार्लियामेंट से बाहर जो भी तरीक़ेकार है, जो भी जमहूरियत तकरीर के हद तक थी। नहीं तो आप क्या चाहती हैं कि वो हम इमरान खान की तरह खड़े हो जाएं बिल लेके और एक प्रोसेस होता है, ऑपोजिशन का मतलब ये तो लेकिन आप अगर पाकिस्तान का आइन देखें तो पाकिस्तान के आइन के हवाले से ऑपोजिशन की पॉलिटिक्स क्या होती है, जो उनका फ़र्ज़ भी होता है पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर हम कैसे कहते हैं। आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है तो टॉक शोज़ होते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, अखबारात में अपनी राय दी जाती है, फोरम्स अरेंज किए जाते हैं जो थिंक टैंक के साथ आप डिलिबरेट करते हैं। आपने अपनी बात अवाम तक पहुंचानी है। APC इज़ अ मोर फॉर्मल प्रोसेस जिसमें तमाम अपोजिशन जमातें, सो बिल्कुल हम शिरकत करेंगे और भरपूर अंदाज से शिरकत करेंगे। और लतीफ़ हुसैन साहब ही की बात को मैं आगे एब्सोल्युटली करेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि आई थिंक ये हमारा फ़र्ज़ भी बनता है कि आवाम की जो नुमाइंदगी है उसको भरपूर अंदाज में पेश करें। और आवाम जिस मुश्किल में है, अगर हम अपना रोल खुद नहीं प्ले करेंगे तो कोई और आके रोल प्ले करेगा। सो आई थिंक हमारे ऊपर ये एक तरह से फ़र्ज़ भी है कि व्हाटएवर इट टेक्स। ठीक है, लेकिन मैं यहाँ आपको रोकी हूँ जुबैर साहब, क्योंकि हमें ये भी मालूम है कि मिसाल के तौर पर आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ जो पार्ट लेन रेफरेंस है उस पर उन पर फ़र्द जुर्म अभी आयद होना है, जुलाई में ही होना है, समात होनी है उसकी भी, वो भी मुकदमा चल रहा है, शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ मुकदमात चल रहे हैं वगैरह वगैरह। तो शिबली फराज साहब वज़ीर इत्तलात, उनका कहना था कि अपोजिशन तभी इकट्ठा होती है जब उनको लगता है, डर लगता है कि वो गिरफ्तार हो रहे हैं, जेल जा रहे हैं, इकट्ठा इसलिए होते हैं। सुनिए। पहली तो बात यह है कि ये डिस्क्रेडिट तक हो गए हैं कि इनका दोबारा आने का कोई चांस ही नहीं है। ये तब इकट्ठे होते हैं जब इनको कोई खतरा महसूस होता है कि जब अब जो है तो वो इनकी पकड़ आने वाली है। जब भी जरा एहतिसाब का अमल शुरू होता है और खास तौर पे जो चीफ जस्टिस साहब ने जो कोर्ट्स का ऐलान किया है, इन्होंने दोबारा जो है तो अपने आप को, क्योंकि ये असल में अपने आप को और अपने माल और दौलत को बचा रहे हैं, इसको तो हम ज़रबे सिफर जो इनका जो इकट्ठ है, पाकिस्तान और करप्शन अभी इकट्ठे नहीं रह सकते। जी जुबैर साहब, जवाब ज़रबे सिफर। इसमें एक कमेंट कर दूं, अंबर मैं इसमें एक कमेंट कर दूं। आई थिंक अगर जमहूरी सोच हो ना हुकूमत की तो उसको APC से क्या कंसर्न है। मतलब उनको तो एक जमहूरी प्लेटफॉर्म है ना APC का, तो वो कह रहे हैं इकट्ठे हो रहे हैं ये अपने आप को बचाने के लिए। आई थिंक इतना नेगेटिव सोच है कि उसका क्या किया जा सकता है। ठीक है, नेगेटिव सोच है, उसके बारे में कुछ किया नहीं जा सकता। अब तहरीक इंसाफ भी कहती है कि अपोजिशन का नेगेटिव सोच है, तनकीद बराए तनकीद करती रहती है। लेकिन मैं हाफिज़ हमदुल्ला साहब आपकी तरफ आना चाहती हूँ, क्योंकि JUIFA भी बहुत अहम किरदार है अपोजिशन जमातों में, आपका धरना भी हुआ था। अब चौधरी शुजात साहब ने कुछ दिन कबल एक बयान दिया था, उनका दावा था कि तहरीक इंसाफ के कुछ ऐसे लोग थे जो समझ रहे थे कि JUIFA पर के धरने पर धावा बोलना चाहिए, और चौधरी बिरादरान ने कायल किया था इमरान खान साहब को कि नहीं करें, और फिर जाहिर है मामलात फिर हल भी हो गए थे, धावा नहीं बोला गया था और सब कुछ पुरअमन तरीके से हल हो गया था। ये कौन लोग थे, कुछ मालूम है? मौलाना फजल रहमान को बताया गया है, उनको मालूम है?
बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बहुत शुक्रिया अंबर बीबी, मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को, ज़ुबैर साहब को, सरदार लतीफ़ साहब को, आपको सबको सलाम। देखिए, बात यह है कि चौधरी शुजात हुसैन ये वजाहत कर सकते हैं कि वो कौन लोग थे, वो कौन लोग थे जो वो दावा कर सकते थे, वो हमला कर सकते थे। आप उसको हमला ही समझे। जमात उलमा इस्लाम की आज़ादी मार्च पर, जिसमें तमाम अपोजिशन जमातें ऑन बोर्ड थे, जिसमें पीपल्स पार्टी की क़ियादत भी आई, PMLN की क़ियादत भी आई, उन्होंने शिरकत की, उनकी क़ियादत ने वहाँ तकारीर की, और दिगर पार्टियों के जिसमें महमूद ख़ान साहब, आसिल बिजिंजो, जितनी भी पार्टियाँ, असफंजार वली। लिहाजा ये हमला तो सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम पर नहीं, ये तो पूरी अपोजिशन पर हमला था। और ये क्यों, इसकी सोच यही है। तो लेकिन आपको मालूम है, कुछ नाम मालूम है, मौलाना साहब को पता है, आपको इनकी कुछ इल्म है? मैं आता हूँ उस पर। लिहाजा उनका सोच यही है कि उनकी सियासत हमले से ही शुरू हो चुकी है। आपको याद होगा 124 दिन का धरना, पार्लियामेंट पर हमला, PTV पर हमला, पुलिस स्टेशन पर हमला, SP अफसरों पर हमला, और पार्लियामेंट के दूबीघाट बनाना, और पार्लियामेंटेरियन को गाली देना। तो ये इनकी सियासत शुरू ही हमले से है। इनकी जहन में कोई तामीरी सियासत है नहीं, कोई तामीरी विजन है नहीं। अब ये चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही ये वजाहत करे। आज आपकी चैनल से हम उनसे मुतालबा करेंगे, चौधरी बिरादरान से, कि कौन लोग थे जो दावा बोल सकते थे हमारे आज़ादी मार्च पर, कौन लोग थे वो, उसको आश्कार करे। दूसरी बात यह है कि चौधरी बिरादरान हमेशा अमानत की बात करते हैं। हम आज आपके चैनल के थ्रू उनको कहते हैं, और मौलाना साहब ने भी कल कहा कि उस अमानत का इजहार करें ना। किसने आपको कहा था, चौधरी बिरादरान को? किसने आपको भिजवाया था जमीयत उलमा इस्लाम की क़ियादत को के पास? किसने भिजवाया था? सरकार की कमेटी तो परवेज़ खटक की सरबराही में कमेटी थी। आप किसकी तरफ से आए? उन्होंने क्या पैगाम आपको दिया? उस पैगाम का फिर क्या हुआ? उस अमानत का फिर क्या हुआ? उस अमानत में दियानत का तकाजा क्या है? अगर उसमें कोई आपने गारंटर का किरदार अदा किया है, किसी जामिन का किरदार अदा किया है, तो आज आपकी जिम्मेदारी बनती है कि मैं किसका गारंटर था, किसने मुझे मौलाना साहब के पास भिजवाया, और ये हमला करने वाले कौन थे? तो अपना मौक़िफ़ पेश कर सकते हैं, अपना नुक्ता-ए-नज़र पेश कर सकते हैं। ये तो अच्छा हुआ कि उन्होंने हमला नहीं किया। अगर वो हमला आवर होते तो आप 3 घंटे में, अगर वो हमला आवर होते 3 घंटे में बनी गाला, तो क्या जमान पार्क पर भी हम कब्जा कर सकते थे, उनके घर पर, उनकी प्राइम मिनिस्टर हाउस पर। अगर वो हमला करते, वो ऐलान करे कि आज़ादी मार्च जमीयत उलमा इस्लाम निकाल दे और हम हमला आवर होंगे, ये गज या मैदान, घोड़ा भी हाजिर, मैदान भी हाजिर। देखेंगे कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में फिर कौन होगा। फोर्सेस बीच में से निकले, ठीक है, हुकूमत का सहारा ना ले, फोर्सेस का सहारा ना ले, वो अपने बलबूते पे करेंगे तो आके करें ना। उनके एक और रुकन थे। जी एक मिनट, मैं आपको रोकती हूँ। शफकत महमूद साहब हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे कल, और वो भी रुकन थे इस कमेटी के। उनका जिस तरह से ये सब कुछ हल हुए थे, उसके बारे में उनका क्या कहना था, मैं आपको सुनाना चाहती हूँ फिर सवाल। आप क्या समझते हैं कि जो मौलाना का जो धरना जो डिफ्यूज हो गया, बात ऐसी हो गई, क्या क्रेडिट हम कह सकते हैं आपकी कमेटी को, तहरीक इंसाफ की कमेटी को देना चाहिए, या चौधरी बिरादरान की? परवेज़ इलाही साहब हमारी कमेटी के मेंबर थे, वो बिल्कुल बड़े अच्छा उनका रोल था, लेकिन उनका रोल तो एक कमेटी में नेगोशिएटर का था, जिस तरह का मेरा रोल था। हर वक्त एक चीज को जहन में रखें, फाइनल फैसला जो बंदा करता है, क्रेडिट और डिसक्रेडिट 90% केसेस में उसको जाता है। फाइनल फैसला इस मामले में जितने भी हुए वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने किए, और इसलिए जो क्रेडिट है उसको प्रॉपरली हैंडल करने का वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को जाता है। तो फिर आप क्रेडिट किसको देते हैं? हाफिज अब्दुल्ला साहब वजीर आज़म इमरान खान को देते हैं, चौधरी बिरादरान को देते हैं? देखिए अंबर बीबी, आप इमरान खान की बात करते हैं, हम तो उसको हुक्मरानी तस्लीम नहीं करते हैं, उनकी हुकूमत को हुकूमत की सूरत में तस्लीम ही नहीं करते हैं।
اب عمران خان کیا تسلیم ہے؟ کرے نہ عمران خان کرے کو لیکن اس وقت کس وہ چیز کا وزیر اعظم ان کو تو ہیں. حکومت میں جن چیزوں کا پتہ چلتا ہے، جن چیزوں کا ان کو پتہ ہی چلتا ہے، یا تو ٹی وی سے پتہ چلتا ہے ان کو، ٹی وی کی خبر سے، یا بیادبی ماں بیوی سے ان کو پتہ چلتا ہے کہ آج یہ ہوا ہے اور کل یہ ہوا ہے. اب عمران خان کو کریڈٹ کیسے میں دوں گا؟ چودھری برادران میرے پاس آئے، چودھری برادران آئے، پرویز الہی صاحب، چودھری شجاعت حسین ہمارے پاس آئے، اور بات بھی وہی کرتے ہیں، دن بدن وقتاً فوقتاً وہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے ضمانت لی ہے، ہمارے پاس امانت ہے. تو وہ امانت کیا ہے؟ اگر عمران خان ہے تو عمران خان پھر بتائیے امانت کیا ہے؟ کیا آپ کو اعتماد میں لیا جب چودھری برادران مولانا صاحب کے پاس آئے؟ آپ کو اعتماد میں لیا؟ آپ کی حکومت کو اعتماد میں لیا؟ عمران خان کو اعتماد میں لیا؟ کون سی باتیں تھی؟ وہ تو ہر بات چھپاتے نہیں ہیں، وہ تو کرتے ہیں، کہتے ہیں میں بہت دبنگ آدمی ہوں. تو کرے نا، عمران خان بات کرے. جو چودھری برادران عمران خان کے درمیان ہوئی ہے، یا عمران خان یا کسی اور کے درمیان ہوئی ہے، کون سی باتیں ہوئی ہیں، یہ وضاحت کرے. یا تو عمران خان کرے اگر واقعی بات شفقت محمود کی مولانا صحیح فضل ہے. الرحمان میں تو تو یہ وضاحت کہہ رہا کر ہوں سکتے کہ ہیں، نہ حافظ شفقت عبداللہ صاحب محمود آپ کو بھی تو پتہ وضاحت کر سکتے ہیں، نہ ان کا عمران کیوں خان انتظار کو کر پتہ رہے ہیں؟ ہے جو چودھری برادران کس کی طرف سے آئے، کس کا. وزیر اعظم عمران خان کا کیوں انتظار کر رہے ہیں؟ چودھری برادران کا کیوں انتظار کر رہے ہیں؟ اب وضاحت آپ کر دیں، مولانا فضل الرحمان کر دے. یہ تو آپ پوچھئے نا، آپ ان سے پوچھئے. بات یہ ہے عنبر بی بی، وزیر اعظم عمران خان کے پاس نہ اختیار ہے نہ اقتدار ہے، نہ اختیار ہے نہ اقتدار ہے ان کے پاس. اختیار بھی کہیں اور ہے، اقتدار بھی کہیں اور ہے. یہ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں، یہ عمران خان کو بھی معلوم ہے کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ان کی حیثیت ایک منشی کی بھی نہیں ہے یار. ٹھیک ہے، میں آپ کو یہاں روکتی ہوں کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ صداقت طیباسی صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کیا جائے. ٹھیک ہے، میں آپ کو یہاں روکتی ہوں، اس گفتگو میں ان کو میں شامل کرنا چاہتی ہوں تحریک انصاف کے نمائندے کو. صداقت صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. صداقت صاحب دیکھیے، اپوزیشن 22 ماہ میں جو کچھ کرتی ہے، ایک چیز طے ہے کہ وزیر اعظم عمران خان تحریک انصاف کی حکومت کو اس طرح سے تو خطرہ نہیں ہے اپوزیشن سے، لیکن جو خطرہ اس وقت جو نظر آ رہا ہے، جو مشکلات نظر آ رہی ہیں، وہ یہ ظاہر کر رہی ہیں کہ ڈیلیوری کے جو بہت مسائل ہیں. آپ دیکھیں کہ شرح نمو جو ہے وہ منفی میں چلی گئی ہے. ہماری جو کرنسی کا ویلیو ہے، اس سے بہتر تو افغانستان اور بنگلہ دیش کی کرنسی کا ویلیو ہے. اگر آپ دیکھیں فوڈ انفلیشن کو دیکھیں تو مئی کی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی رپورٹ کہتی ہے کہ فوڈ انفلیشن میں پچھلے سال کے مقابلے میں زیادہ اضافہ ہوا ہے. تو آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ جو وزیر اعظم عمران خان کہہ رہے ہیں، جو انہوں نے 6 ماہ کا وقت دیا ہے اپنے کابینہ کے اراکین کو، اس لیے دیا ہے کیونکہ ان کو پتہ ہے ڈیلیوری مسئلہ ہے؟ عمر بہت شکریہ. میں آپ سے درخواست کروں گا کہ حکومت کا موقف ہے، 3 آپ نے اپوزیشن پارٹیز کا موقف لیا ہے اور 3 طرح کے الزام ایلیگیشنز آئے. ایک تو اپوزیشن کا کردار، دوسرا حکومت کی کارکردگی، اور تیسرا مولانا فضل الرحمان کا رول اور وہ چودھری شجاعت. تو میں آپ سے درخواست کروں گا تینوں پہ مجھے تھوڑا ٹائم دینا ہے. سب سے پہلی بات اپوزیشن. کون سی اپوزیشن؟ جو بیچارے سر تک کرپشن کے کیسز میں پھنسے ہوئے ہیں. کیا زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کسی پبلک موومنٹ کو لیڈ کر سکتے ہیں؟ کیا کوئی بچہ، جوان یا بوڑھا اس گرمی میں ان لوگوں کے لیے باہر آ سکتا ہے جنہوں نے ملک کے لوٹا ہو، جو ملک کے لیے کچھ نہ کرتے ہوں، آج انہی محلات میں رہتے ہیں جن کو کل اون نہیں کرتے تھے؟ تو یہ ڈس کریڈٹڈ ہیں. ان کا چہرہ جو ہے وہ داغدار ہے کرپشن سے. یہ جب بھی اکٹھے ہوں گے صرف دباؤ ڈالنے کے لیے، نیب نیازی گٹھ جوڑ، لہذا ان کی تو بات ہی نہ کریں. پبلک موومنٹ کسی پبلک ایشو پہ آتی ہے، عوام ان کے سارے رنگ دیکھ چکی ہے، اور سب سے جو خراب رنگ ہے وہ کرپشن کا ان کے چہروں پہ ہے. لہذا کوئی پبلک سپورٹ نہیں ہے. یہ کبھی ایک کے پیچھے چھپیں گے، کبھی دوسرے کے پیچھے چھپیں گے. اتنا تو طے نا کہ ان کو بھی مولانا کے پیچھے اس لیے جاتے ہیں کہ ان کے پاس ایک کمیٹڈ فورس ہے. ان کی دیوالیہ پن کی یہ حیثیت، یہ اس وقت حالات ہیں کہ ان کو پیپلز پارٹی جو لیفٹ کی سیاست کرتی تھی، وہ مولانا صاحب جو ہمیں یہودی اور کافر قرار دینے آئے تھے، ان کے سٹیجز پہ پیپلز پارٹی کے لوگوں کا جانا ان کی سیاسی طور پہ میں کہوں گا ان کے بیانیے کی موت تھی. دوسرا ایشو گورننس. آپ کا خیال ہے یہ سارے پتہ کل کیا بات کر رہے تھے؟ اس حکومت نے مار دیا، کورونا سے مر گیا. خدا نہ خواستہ زبیر صاحب کی ٹیم کہتی تھی کہ 15 جولائی کو 78,000 بندے بنیں گے. مجھے امپیریل نے کہا، مجھے فلاں کمپنی نے کہا، فلاں کمپنی. عمران خان نے پہلے دن کہا تھا بھائی
کورونا کے طبی اثرات سے زیادہ اس کے معاشی اثرات ہیں. زبیر صاحب آج ذرا آکسفیم کی رپورٹ پڑھ لیں. عمران خان نے جو آج سے 2.5 مہینے پہلے کہا تھا پوری ویسٹ جن کی نقل میں آپ لاک ڈاؤن کرنا چاہتے تھے, آج وہ عمران خان کے بیانیہ پہ ہے. یہ آپ لوگوں کے لیے شیشہ ہے, اس کو دیکھیں. یہ ہوتی ہے لیڈرشپ ویژنری. BBC اور CNN کو دیکھ کے جو آپ لاک ڈاؤن کرتے تھے وہ ہم نے نہیں کیا. آج غربت سے بھی بچایا, 1,60,00,000 لوگوں تک پیسے بھی پہنچائے. اور معیشت کی وہ بات کر رہی ہیں, غربت ختم ہو گئی, ختم نہیں ہوگی. غربت تو ان غریب کرنے والوں نے کی تھی. ہم نے اس کووڈ میں دنیا پریشان تھی. 12% نیگیٹو گروتھ ہو رہی ہے دنیا میں. اس ملک میں تو جس کو یہ پھنسا کیے تھے. آپ نے ایک اور سوال کیا کرنسی کا. زبیر صاحب سے پوچھیں, جس ملک میں ایکسپورٹ 20 ارب ہو اور 20 ارب ڈالر کا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ ہو, اس کی کرنسی تو خدا نہ خاصا مر جانی چاہیے تھی. ہم نے بچا کے رکھی, سٹیبلائز کی. آج اسٹیٹ بینک ان کی طرح کرنسی خریدتا نہیں ہے. اسٹیٹ بینک اٹانومس ہے, ریٹ نیچرل ہے, یہ اسحاق ڈار والا نہیں ہے. کمرشل بینک سے تو قرضے لیتا ہے. نہیں سنیں, تیسری بات جو میں, چونکہ ٹائم نہیں آپ دیں گی, مولانا صاحب جو بیچارے بے روزگار ہوئے ہوئے ہیں, ان کو یہ پہلیاں بجا رہے ہیں. چودھری شجاعت نے یہ کہا تھا, اس کا یہ راز تھا. بھائی آپ تو کہتے تھے 3 مہینوں میں حکومت جاری ہے, ہماری یہ جیب میں ہے استعفیٰ. آپ کچھ تو اپنی باتوں کا خیال کریں. آپ ہمارے ملک کے مذہبی لوگ ہیں, ہم آپ کا احترام کرتے ہیں. آپ ہماری مسجدوں میں کیا جتنے کرتے ہیں. آپ تو لوگوں کو کہتے تھے کہ 3 مہینے میں یہ فارغ ہو وہ فارغ. میں وزیر اعظم کے ساتھ پہلے دن سے مولانا صاحب اس میڈیا کمیٹی میں بیٹھتا ہوں جہاں یہ دھرنا ڈسکس ہوتا رہا. ہماری 2nd 3rd ڈے میٹنگ ہوتی تھی. کبھی عمران خان نے اس دھرنے کے خلاف فورس کا استعمال کے لیے عمران خان تیار ہی نہیں تھے. میں آپ کو وضاحت کر دیتی ہوں. چودھری شجاعت نے کہا ہے کہ کچھ لوگ تحریک انصاف کے کچھ لوگ آگے مشورے دیتے تھے. کبھی عمران خان نے لیڈ لیا. عمران خان صاحب کی بات نہیں کرے, تحریک انصاف کے کچھ ایسے لوگ تھے جو تحریک انصاف میں 2 طرح کے لوگ تھے, اور 2 طرح کے لوگ ہمیشہ ہوتے ہیں. آپ بتا سکتے کوئی ایسا تھا؟ نہیں, میں یہ بات کرنا میرے ڈومین میں نہیں ہے, ورنہ میں بتا دیتا ہوں, مجھے اجازت نہیں ہے. لیکن عمران خان یعنی کہ ایسے تھے. دیکھیں بالکل رائے آتی تھی, 2 طرح کی رائے آتی تھی. عمران خان فرام دی ویری فرسٹ ڈے بڑے کلیئر تھے کہ یہ مولانا صاحب آئے ہیں, یہ ہمیں کافر قرار دینے آئے ہیں. تھوڑے عرصے بعد جب ان کے پاس پیپلز پارٹی جائے گی, نہ یہ ان کے ساتھ رہیں گے نہ وہ رہیں گے. یہ اسی طرح بوریا بستر لپیٹ کے 3 مہینے میں استعفیٰ ہوگا, اس کی گارنٹی ہے, اس کی گارنٹی ہے. اس کے پاس حکومت نہیں ہے. آپ بے روزگار ہوئے 30-35 سال, آپ نے لسیاں پی, آپ نے یاشیاں کی. اب آپ کو وہ یاد آتی ہے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. جتنے کرپٹ لوگوں کو اکٹھا کریں گے, مولانا صاحب آپ کے ارد گرد جو علماء اور مذہبی بچے وہ بھی بھاگیں گے. میں آپ کو یہاں اس لیے روکتی ہوں کیونکہ آج جو آپ کے سندھ کے رہنما ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی اور سندھ حکومت کے خلاف کرپشن کیسز کھولنے کی بات کی تھی. کیا کہا تو سناتی ہوں. مسٹر 10% اور 90% کے بیچ میں جو لوگ چل رہے ہیں, ہر کسی نے اپنی پرسنٹیج مقرر کر لی ہے. اور سندھ گورنمنٹ میں جو کام ہوتا ہے اس کے اندر 52% رشوت جاتی ہے. کتنا پرسنٹیج کس ڈپارٹمنٹ لیتا ہے ایک بل کے پروسیس ہونے میں, آڈیٹر جنرل سے لے کے بل پاس کرنے کے لیے. تو کرپشن کی کہانی تو جب کھلے گی سندھ کی, تو نیب میں ہم بھی ایک کمپلینٹ داخل کرنے جا رہے ہیں کہ پوری سندھ گورنمنٹ کے خلاف میں اب ایک کمپلینٹ داخل کروں گا کہ انہی نے سندھ کو برباد کیا, انہی نے پیسے لوٹے ہیں. اور میں دیکھتا ہوں کہ اب نیب سندھ جو ہے وہ کیا ایکشن لے گی. دیکھیے صداقت علی عباسی صاحب, یہ تھوڑی سی بچکانہ سی آپ کو نہیں لگتی پریس کانفرنس ہے کہ پوری نام نہیں لیا لیکن پوری سندھ گورنمنٹ پہ نیب کے کیسز کھولنے کی بات کی, پھر دوسری طرف یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ دھرنا بھی دے رہے ہیں اپنی حکومت وفاق کے خلاف, کے الیکٹر کے خلاف. یہ سندھ میں ہو کیا رہا ہے؟ یہ مطلب دیکھیں وہ اپوزیشن ہے وہاں کی, پیپلز پارٹی وہاں کی گورنمنٹ ہے, پی ٹی آئی وہاں اپوزیشن ہے. سندھ کا جو مین شہر ہے جہاں سے ہمیں ووٹ پڑا ہے اس کا انہوں نے بیڑا غرق کر دیا. بارش ہوتی ہے تو پانی ابلتا ہے, نہ پانی آتا ہے, نہ بجلی آتی ہے, نہ گیس آتی ہے, کچھ بھی نہیں آتا. تو لہذا ان کا ایک یہ مجھے تھوڑی سی ان کی بات عجیب لگی ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے بارے میں کرپشن کا الزام لگانا ایسے ہی ہے جیسے روشنی میں ان کو کچھ نظر نہ آ رہا ہو. آپ کیمرہ اٹھائیں, یہ باہر لے جائیں, انہیں پیچھے پوچھیں کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ کرپشن کس نے کی ہے, لوگ بڑے آرام سے کہیں گے پیپلز پارٹی نے اور نون نے. یہ تو ایک ایکسیپٹڈ فیکٹ ہے. لیکن بہرحال اپنی وہ ذمہ داری ادا کر رہے ہیں, لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ ابھی بھی سندھ کے لوگوں نے پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں 52% کرپشن ہے. تو اب یہ ان کا حق کیا کہ وہ اپنے لوگوں کی نمائندگی کریں. لیکن جو کراچی کا پیپلز پارٹی نے دشمنی میں, ایم کیو ایم کی دشمنی میں
اور پی ٹی آئی کی دشمنی نے جو کراچی شہر کا حال کیا, ہمیں لاہور کا وہ نظر نہیں آیا, ہمیں اسلام آباد کا نظر مسائل. آپ کریڈٹ دیں گے شہباز شریف صاحب کو کہ وہ حال نظر نہیں آیا؟ میں کہتا ہوں شہباز شریف صاحب نے سارا بجٹ لاہور میں لگایا, کم از کم لاہور کراچی سے بہت بہتر ہے, اور ہم نے بھی بہتر کیا. پیپلز پارٹی نے دشمنی کی اربن سندھ سے, اس لیے کہ وہاں ان کو ووٹ نہیں پڑتا, برا حال کر دیا. میں آپ کو یہاں روکتی ہوں, ہم نے لینی ہے چھوٹی سی بریک, مزید بات کریں کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. لطیف کھوسا صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ریپوٹیشن رہی ہے, ساکھ رہی ہے کہ ہمیشہ تمیز کے دائرے میں رہتے ہیں, جواب دیتے ہیں, طریقے سے دیتے ہیں, میڈیا پہ قطغن نہیں لگاتے. لیکن ہم حال ہی میں دیکھ رہے ہیں کہ اب اگریسو ہو گئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی بھی, اور یہ میں نہیں کہہ رہی کہ تحریک انصاف نہیں کرتی, لیکن میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں کس طرح سے. پارٹی بھٹو کی ایک مرڈر کی پارٹی اور دہشت گردی کی جماعت کیسے بن گئی؟ میں اکثر کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے کچھ چول وزیر ہے, ہانکے جاتا ہے اور بس کیے جاتا ہے بات. آج بھی اسے چولیں ماری ہے 2-4. موویز کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں جو انٹرنیشنلی بنی ہے. اس مووی کا نام ہوتا ہے The Princess and the Playboy. مطلب یہ کہ وہ چولوں کے بھی سردار ہیں, جس طرح وہ چہک چہک کے لہک لہک کے وہ جس طرح اپنی کارستانیاں بتاتے ہیں. اور بڑا بھنڈ انہوں نے مارا. پھولن دیوی کے کہنے پہ سلطان ڈاکو بنا دیا مجھے. اینٹی کرپشن کو میرے پیچھے لگا دیا. چول کہتا تھا, اس پہ اعتراض کرتے تھے, لیکن انہوں نے ثابت اپنے آپ کو کیا ہے کہ وہ چول نہیں ہے, وہ مہا چول ہے. لطیف کھوسا صاحب, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا طریقہ کار تو نہیں تھا. دیکھیں امبر, اب بھی نہیں ہے, لیکن جب آپ کسی کو اتنا بلو دا بیلٹ ہٹ کریں گے تو آپ کیا توقع کرتے ہیں؟ ہمارے بھی کچھ ایسے ہیں دوست ہمارے پارٹی میں لوگ ہیں جو ظاہر ہے کہ نہیں, ان کے اندر زیادہ قوت برداشت نہیں ہے, لیکن بائی اینڈ لارج آپ دیکھیں کہ ہم لوگ, اب صداقت عباسی صاحب نے کیا کیا کچھ نہیں کہا. ان کو شاید یہ بھی علم نہیں ہے کہ یہ آرڈر, یہ حکم جو ہے, شبلی فراز صاحب کو بھی نہیں علم ہے کہ یہ حکم سپریم کورٹ سے میں نے لیا ہے کہ 3 مہینے کے اندر کریں, کیونکہ 20 سال سے 2000 سے کیسز جو ہے لٹکائے ہوئے ہیں. انہوں نے 20 سال سے نیب کو جو ہے یہ استعمال کرتے ہیں. 1226 کیسز جو ہیں نیب کے زیر التوا ہیں, اور اس میں جو ہے یہ لوگ کئی یعنی سال سے لوگ پابند سلاسل ہیں. 90 دن کا اور یہ جوڈیشل ان کا فزیکل ریمانڈ لیتے ہیں, اور جو ٹارچر کرتے ہیں. بھائی خدا کا خوف کرو, کیسوں میں ہے کچھ نہیں. میں خود پہلے بھی وکیل رہا زرداری صاحب کا اور محترمہ شہید بے نظیر بھٹے کا. ایک کیس میں بھی کسی کیس میں سزا نہیں ہوئی ہے. 11.5 سال پہلے جیل. آپ سمجھتے ہیں کہ جو 120 نئی عدالتیں ہیں اس سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ دیکھیں امبر, یہ نہیں چلے گا کہ آپ میڈیا ٹرائل کریں, چور بہت سن لیا ہم نے. بھائی 2 سال تو آپ نے کر لیا نا, چلے ہم برے ہیں, ہمیں آپ نے کر دیا, آپ اپنی کارکردگی بھی ذرا بتا دیجئے گا. پھر کہتے ہیں کہ جی آپ اگریسو ہو جاتے ہیں. آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. دیکھیں آپ نے ملک کو تباہی کے دہانے پر لا کے کھڑا کر دیا. بات کرتے ہیں کرپشن کی. ارے کرپشن جو آپ کر رہے ہیں اس کا تو حساب ہی نہیں ہے. اب آپ اندازہ کریں کہ علیمہ بی بی سے شروع ہو جائیں ذرا. آپ ان کے معلم جبہ کا لے لیں, آپ ان کے جو ہے بی آر ٹی کا لے لیں ذرا, ابھی تک وہ جو ہے نہیں وہ کہاں تک پہنچ گیا ہے. آپ ان کے علیم خان کا لے لیں, آپ ان کے ایک پروجیکٹ کو اٹھا کر ذرا دیکھ لیں, اس میں سے تعفن آتا ہے. اور ریسنٹلی آپ دیکھیں ان کے اپنے کے پی کے کا ایڈوائزر کو نکالا ہے, کس کرپشن کی بیسس پہ نکالا ہے. ایک اور ان کے وزیر کا ادھر آ رہا ہے. کانفلکٹ آف انٹرسٹ ان کا اپنا, ساری حکومت چل رہی ہے, ایڈوائزرز نان الیکٹڈ اور پولیٹیکل اسسٹنٹس, یعنی یہ تو تحریک انصاف کے رہنما خود اعتراف کرتے ہیں, شکایت بھی کرتے رہتے ہیں, اور ساروں کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. اور مجھے تو حیرت ہوتی ہے کہ کس طرح بیٹھ کے ٹی وی پہ میرے بھائی صداقت عباسی صاحب کس ڈھٹائی سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا, دودھ کی ندیاں بہا دی ہیں. آپ ذرا اگلا الیکشن ہوتا ہے, آپ جا کے دیکھیں, آپ کی ٹکٹ نہیں لے گے, لوگ جوتیوں کے ہار لے کے آپ کے لیے کھڑے ہوں گے. 1 کروڑ آپ نے نوکری دے دی ہے, 50 لاکھ گھر بھی بنا دیے ہیں, آپ نے کشکول کا پیالہ بھی توڑ دیا, آپ نے خودکشی کیا ہے, پاکستان کو گروی نہیں رکھا. اور آپ پتہ نہیں نیو کلونیل سسٹم میں تابعداری اور غلامی کسی اور کی کر رہے ہیں. آپ اکنامک ہٹ مین ذرا دیکھ لیں, اس کی بالکل
उसी डगर पे ये चल रहे हैं और पाकिस्तान को इन्होंने तबाह करके हाल करके रख दिया है। और आवाम का जो बुरा हाल है, आप महंगाई पर देखें, लोग खुदकुशियां करेंगे इसलिए कि कोई चीज़ भी, आप पेट्रोल माफिया देख लें, आप चीनी माफिया देख लें, आप आटा माफिया देख लें, इनकी माफिया की तो एक एक दास्ताने रोज की इनकी आते हैं, डेली आते हैं। हम तो बुरे हैं, चले हमें तो कर दिया, आप जरा हिसाब दीजिएगा, एक एक चीज का हिसाब दीजिएगा और फिर देखें आपको मैं कुछ सवाल इसके हवाले से भी करूंगी, क्योंकि इस पे कुछ जो अजमल वजीर का केस है, गुलाम सरवर खान का केस है, इस पे भी मैं सदाकत अली अब्बासी साहब से पूछूंगी तो सही। लेकिन जुबैर साहब, मेरे ख्याल में मौका आपको भी देना चाहिए जवाब, क्योंकि सदाकत अली अब्बासी साहब का ये तो कहना है कि क्यों निकलेंगे लोग सड़कों पर ऐसे लोगों के साथ जो करप्ट, जिनको करप्ट कहा जाता है, जिनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ को अगर कुछ ठीक करने की ज़रूरत है तो अपनी लैंग्वेज ठीक करने की ज़रूरत है। 2 साल के बाद आप अपना हिसाब किताब देते हैं, आप परफॉर्मेंस को डिफेंड करते हैं, आप डिलीवरी को डिफेंड करते हैं और आप ये बताने की कोशिश करते हैं हम क्या कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं हुकूमत अवाम के लिए। अभी अगर आपके पास कुछ भी नहीं होता कहने के लिए, चाहे वो PIA का मसला है, उसको इतना बड़ा मसला बना दिया। अभी अली जैदी साहब ने जो कहा था, और मैं सिर्फ अवाम तक वो पहुंचा दूं कि अली जैदी साहब ने कल ट्वीट किया कि वो एक हबीब जान है, कि जी वो उसके उज़ैर बलोच के बड़े साथ थे और उन्होंने भी कहा है कि जी पीपल्स पार्टी की लीडरशिप मिल रही थी उज़ैर बलोच के साथ। अब हबीब जान से जब इंटरव्यू लिया, तमाम चैनल्स ने, आपके भी शायद चैनल ने इंटरव्यू लिया, तो वो कहते हैं कि जी वो तो 2011 में उज़ैर बलोच, वो जो जलसा था जी, वो उसका जलसे को सबसे ज़्यादा सपोर्ट उज़ैर बलोच ने किया था। 2000 धरने को सबसे ज़्यादा सपोर्ट उज़ैर बलोच ने और अमन कमेटी ने किया था। और हबीब जान खुद PTI में है, जिसके वो रेफरेंस से वीडियो निकाली थी। अब अगर इतनी आपकी नाअहली हो कि आपको इम्प्लीकेशंस का भी ना पता हो। और दूसरी बात ये है कि हम ये कहते हैं कि भाई करप्शन का अगर आपको इतना आपका बड़ा एजेंडा है तो आप उन केसेस को क्यों ब्लॉक कर रहे हैं जिसमें करप्शन का इल्ज़ाम है? मिसाल के तौर पर फॉरेन फंडिंग केस आपने क्यों स्टे लिया हुआ है? 5.5 साल हो चुके हैं। यू आर ट्राइंग टू डिफ्लेक्ट एंड नॉट आंसरिंग। आप कहते हैं ना करप्शन के, भाई रसीदें हैं तो दिखा दो, आके बता दो। आप कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, आप चलो उधर केस को छोड़ें, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता दें कि ये 25 अकाउंट थे फॉरेन फंडिंग के। जब पेशावर हाई कोर्ट ने BRT पर कहा FIA को रिपोर्ट देने के लिए, तो आप सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए और उसको ब्लॉक करवा दिया। तो आपका कोई रिकॉर्ड नहीं है। और रज़ाक दाऊद से लेके और आपके वो खुसरो बख्तियार से लेके और जहांगीर तरीन से लेके 1 रुपए चीनी की कीमत बढ़ती है ना तो 5.5 बिलियन लोगों की जेबों से जाता है। 30 रुपए बढ़ गए, अभी तक बढ़े हुए, कुछ नहीं कर सकते। मतलब एक होता है ना, यानी कि आपका कहना है कि आपका यही कहना है कि इंक्वायरी होती है, उसका नतीजा नहीं निकलता। लेकिन मेरे ख्याल में ये हबीब जान वाला जो मामला है, खुदा के लिए इंक्वायरी ना करें प्राइम मिनिस्टर साहब, खुदा के लिए इंक्वायरी ना करें, खुदा के लिए नोटिस ना लें। आप जिस चीज में नोटिस लेते हैं उसमें तबाही शुरू हो जाती है। पेट्रोल का क्राइसिस हो गया। मैं एक एग्जांपल देता हूं, पेट्रोल के में जून में इन्होंने मई के एंड में 30 रुपए कर दिया पेट्रोलियम लेवी। आपको याद है ना, बड़ी बड़ी बातें करते थे जब ऑपोजिशन में, 15 रुपए टोटल टैक्सेस थे मिला के पेट्रोलियम लेवी, अब 45 रुपए हैं। और वादा किया कि अगर कीमतें बढ़ेंगी तो हम कम करेंगे 30 रुपए से। जून की 15 को शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में कीमतें बढ़ा दी, नहीं किया। भाई आप अपनी डिलीवरी को डिफेंड करें, आप अपने डिसीजंस को डिफेंड करें, बाकी नैब जाने और आप भरपूर अंदाज में नैब को सपोर्ट करें जहां भी करना है आपने करप्शन। आज नया पाकिस्तान जो हाउसिंग स्कीम है उस पे तो बात हुई थी, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी हुई हैं, उसको आगे बढ़ा कर लेकर जा रहे हैं। लेकिन यहाँ मैं हबीब जान वाला जो मामला है 2 साल में मैं अभी भी आपको चैलेंज करके कह दूं, एक अगर ये 50 लाख घरों का कहा था ना इन्होंने, अगर ये 10,000 भी बना देना अपनी टर्म में, अगर इनको मिले पूरे 5 साल 10,000 बना दें, मैं सियासत छोड़ दूंगा। ये शुरू तो करें, इनको समझ आ जाएगी। और मैं एक और चीज़ कह दूं, इनकी जो इकोनॉमी को रन करने के लिए, अब पता है आपको इकोनॉमिक टास्क फोर्स में कौन है? थिंक टैंक जो है इनकी, कल जिसके साथ मीटिंग भी हुई है, पिछले 3 महीने से काम हो रहा है, उसमें वकार मसूद साहब हैं जो PMLN के 5 साल में फाइनेंस सेक्रेटरी थे, जो सिंबल थे PMLN की इकोनॉमिक पॉलिसीज के, उनको अब इन्होंने इंडक्ट कर लिया। अब आप सोचें कि कितनी गालियां इन्होंने दी थी कि डारोनॉमिक्स और पता नहीं क्या तबाह करके बर्बाद, उसी शख्स को वापस ले आए, उसी शख्स को वापस लेके आ गए। हफीज शेख को तो पहले लेके आए थे। इनके पास है क्या?
کچھ ہے ہی نہیں. یعنی کہ دونوں پاکستان پیپلز پارٹی اور نواز دونوں سے نمائندگی ہو گئی ان کی اکنامک ٹیم کی. لیکن آپ کو یہاں روکتی ہوں زبیر صاحب, میں آپ کو روکتی ہوں کیونکہ حبیب جان بلوچ والا جو معاملہ ہے اس میں چاہتی ہوں صداقت علی عباسی صاحب جواب دیں, کیونکہ علی زیدی صاحب نے کہا تھا کہ تہلکہ خیز انکشافات ہے, جس میں کہا گیا تھا ان کا جو انٹرویو تھا حبیب جان بلوچ کا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ملاقاتیں تھیں, پیسے وغیرہ وغیرہ. لیکن حبیب جان بلوچ تو یہ بھی اب ساتھ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے وزراء بھی ان کے ساتھ 3 وزراء سٹنگ منسٹرز, ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے ساتھ رابطے میں. میں آپ کو کلپ سنوانا چاہتی ہوں, سنیے. 2013 کے انتخابات سے قبل تحریک انصاف ہی چاہ رہی تھی عزیر بلوچ شمولیت اختیار کرے ان کی پارٹی میں. اس بات میں کتنی صداقت ہے؟ ہمارے رابطے تھے اور آج بھی ہمارے رابطے ہیں. تحریک انصاف کے 3 لوگوں کے میرے پاس فون ہے, میں نے اٹینڈ نہیں کیا. کون لوگ تھے اور کب فون آیا تھا؟ نہیں یہ باتیں آپ رہنے دیں. اشارہ کر سکتے ہیں کہ یہ کون 3 لوگ تھے؟ تینوں وفاقی وزراء ہیں. تینوں وفاقی وزراء ہیں. 2014 کے دھرنے میں انہوں نے لیاری سے لوگ جو ہے حبیب جان بلوچ کے ذریعے عزیر بلوچ کے ذریعے شامل ان کو متحرک کیا گیا تھا, لیاری کے لوگوں کو شامل کیا گیا تھا. اس کے علاوہ یہ بھی ساتھ ساتھ کہہ رہے کہ تحریک انصاف کو سپورٹ بھی کیا تھا جب 2018 کے انتخابات میں. امبر, میں ایک بڑی واضح بات ہے, ایک ہوتی ہے کسی کو پولیٹیکل سپورٹ کرنا اور ایک ہوتی ہے کرمنل سپورٹ کرنا. ہمیں عزیر جان بلوچ کا پیپلز پارٹی میں ہونا یا نہ ہونا یا اس کا کسی پارٹی میں جانے آنے کی بات نہیں ہے. عزیر بلوچ قتل کرتا ہے اور وہ پولیس کی پوسٹنگ ٹرانسفر کرتا ہے. عزیر بلوچ بھتہ لیتا ہے تو بھتہ کہیں بھیجتا ہے. یہ باتیں ہمارے لیے جو آپ کو ایک یعنی پوری قوم کو جو لرزہ خیز باتیں یہ ہیں. اگر اس نے اس کو کسی منسٹر نے فون کر دیا, اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے فلاں منسٹر کے کہنے پہ اتنے قتل کیے ہیں, تو مجھے بتائیے کہ عزیر بلوچ ہو حبیب جان بلوچ ہو ملوث تھے ان جرائم میں, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کرتے تھے اور آپ کا دعویٰ ہے کہ اور کچھ فیکٹس بھی تو ظاہر ہے بالکل ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ لوگ بھی شامل تھے, اس میں ذوالفقار مرزا آپ کے اتحادی بھی شامل ہیں. تو پھر رابطے کیوں, پھر تعلقات کیوں if they're criminal elements؟ دیکھیں میری بات سنیں, اس وقت اتنا بڑا مسئلہ ڈسکس ہو رہا ہے اور وہ ایک JIT ہے جس میں آپ کی ساری آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز, آپ کی پولیس, آپ کے دیگر CTD ادارے مل بیٹھ کے کہہ رہے ہیں, اور اس میں اس کی یعنی ہوش ربا جو انکشافات ہیں وہ کسی ایک کرمنل ایلیمنٹ کے بارے میں نہیں ہے. چیف منسٹر ہاؤس کا کرمنل ایلیمنٹس کو یوز کر کے لوگوں کے گھر خالی کرنے کا پیپلز پارٹی کی, اگر کسی نے کراچی والے نے اس کو ووٹ کے لیے فون کر دیا, نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن یہ جو بات ہے اور جو وہ باتیں ہیں ان میں زمین آسمان کا فرق ہے. علی زیدی کا قصور یہ ہے کہ وہ کراچی میں پلا بڑا, وہاں پہ وہ پالیٹکس کرتا ہے. علی زیدی صاحب تو یہ بھی کہتے ہیں کہ حبیب جان بلوچ کے خلاف جو کیسز ہے وہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے. ذوالفقار مرزا سے آپ پوچھ گچھ کرتے نہیں ہیں تو پھر یہ بھی نظر آتا ہے, یہ بھی لگتا ہے نا کہ یہ بھی پولیٹیکل پوائنٹس ہو رہے ہیں نا. پیپلز پارٹی کی وہاں 13 سال سے حکومت ہے, پیپلز پارٹی کے پاس 18ویں ترمیم کے بعد سارے اختیارات ہیں. ایک PTI کے منسٹر اور PTI کے سپورٹر کو ضرور, اگر وہ کسی کرمنل کام میں انوالوڈ ہے, خدا نہ خواستہ یہ ہینیس کرائمز جن کے بارے میں ذکر ہو رہا ہے, تو اس میں دیکھو یہ دیکھیں PTI میں اور ان پارٹیوں میں فرق یہ ہے کہ یہ انڈر ورلڈ مافیاز اور قاتلوں کے ذریعے چلتے رہیں. یہ اب اصل بات ہے جو قوم کو دکھانی ہے. مگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں کہ ان کی پشت پناہی آپ کو حاصل ہو؟ نہیں, پشت پناہی کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں فیصل واڈا صاحب کا نام لے رہے ہیں, اسد عمر صاحب کا نام لے رہے ہیں. اگر کوئی کسی جگہ پہ اتھینٹک نام ہے فیصل واڈا نے, جس شخص کا ٹویٹ کر رہے ہیں علی زیدی صاحب, وہ خود کسی سے پولیٹیکل سپورٹ لینا, ووٹ لینا تو ہو سکتا ہے, اس کی کرمنالٹی اور اس کو ایز اے ویپن اسٹیٹ کے لیے یوز کرنا, اور وہ جو اس نے کہا کہ اس نے ان کے گھر خالی کرا کے دیے اور لوگوں سے پیسے لیے اور 158 بندے کو قتل کیا, یہ باتیں وہ ہیں جس میں سارے تانے بنے جا کے لیڈرشپ کے ساتھ اور وزیر اعلیٰ ہاؤس ساتھ ملنا. یہ ہے کہ ریاست میں اعلیٰ افسروں میں بیٹھ کے لوگ اس طرح کے لوگوں کو استعمال کرتے ہیں. حافظ حمداللہ صاحب سے بھی ہمیں بات کرنی ہے, لیکن میں چاہتی ہوں کہ لطیف کھوسہ صاحب جواب دے. لطیف کھوسہ صاحب آپ وکیل ہیں, بتا سکتے ہیں JITs کی قانونی حیثیت کیا ہوتی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ ہی یہ معاملہ حل کر سکتا ہے یا اینٹی ٹیررزم کورٹ کو کرنا چاہیے؟ آپ کیا کہتے ہیں, آپ کی رائے؟ دیکھیں امبر, یہ نان ایشو کو انہوں نے ایشو بنا دیا ہے. یہ کیسز جو ہیں بلدیہ والا کیوں نہیں, بلدیہ والا آلریڈی کیس پینڈنگ ہے, زیر تجویز ہے.
جو عزیر بلوچ ہے اس کے تمام کیسز جو ہیں وہ بھی پینڈنگ ہیں، عدالتوں میں ہیں، وہ آج سے نہیں ہے، وہ کئی سال سے پینڈنگ ہے. اگر جے آئی ٹی کی آپ رپورٹ دیکھیں تو انہوں نے کہا فوجی عدالت میں اسے بھیجا جائے. اب کوئی بتا دے کہ 2013 سے 7 سال ہو گئے، یہ کہاں ہے عزیر بلوچ اور کیوں اسے آج تک انہوں نے رکھا ہوا ہے اور کیوں ایک کیس کو بھی یکسو نہیں کیا ہے؟ اس لیے کہ ان کے اپنے لوگ جو ہے اس میں ذوالفقار مرزا اور جی ڈی اے کے لوگ بیچ میں آتے ہیں. اور یہ بیسکلی عزیر بلوچ جو ہے یہ پی ٹی آئی جوائن کر گیا تھا. اس کے پاس صدر عارف علوی گئے تھے، گورنر گیا تھا اور تیسرا وہ گیا تھا. تینوں نے 3 کی کمیٹی بنی تھی، یہ اس نے جوائن کیا تھا. سارے جلسے پی ٹی آئی کے جو سندھ میں ہوئے اسی عزیر بلوچ ہی نے کروائے تھے، کامیاب بھی اسی نے کروائے تھے، لہذا اس کو انہوں نے پروٹیکٹ کر کے رکھا ہوا ہے. بلدیہ اور جے آئی ٹی کے دھیلے کی رپورٹ کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس لیے کہ رپورٹ ایویڈنس کی بیسس پہ ہوتی ہے. کیسز عدالت میں ہیں، یہ جا کے جو بھی گواہ بننا چاہتا ہے بھلے 100 دفعہ بن جائے. ہم زرداری صاحب کے خلاف بننا چاہتا ہے، فریال صاحب کے خلاف بننا چاہتا ہے، جس کے خلاف بننا چاہتا ہے جائے نا. کس نے روکا ہے عدالتوں میں؟ عدالتوں میں کیسز تو زیر التوا ہے. اس رپورٹ کی کیا ویلیو ہے؟ رپورٹ کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. یہ ایک ایسی ہی ہے جیسے کاغذ کا ٹکڑا آپ ٹھیک ہے، بالکل مختصراً صداقت علی عبادی صاحب جواب دینا چاہ رہے ہیں مختصراً، اس لیے کیونکہ میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں. دیکھیں لطیف خواہ صاحب بڑے نامی گرامی ایک سوال بالکل ضرور بنتا ہے. ایک سوال کو تو میں چیلنج نہیں کر سکتا، یہ تو اتھارٹی ہے. صداقت صاحب سوال یہ ہے پٹیشن دائر کر دیں. سنیں میں آپ اس وقت آتا ہوں، میں ان کی کسی لیگل انڈرسٹینڈنگ کو تو میں بالکل چیلنج نہیں کر سکتا، یہ بہت بڑے وکیل ہیں. لیکن ایک بات میں بڑی واضح کہہ سکتا ہوں جو مجھے سیاسی سمجھ ہے کہ آپ کی پارٹی کے لیڈرز چاہے وہ وزیر اعلیٰ ہوں، چاہے وہ ہماری خاتون شرمیلا ہوں، چاہے دوسرے لوگ ہوں، چاہے فریال صاحب ہوں، یہ ان کے گھر جاتے ہیں، ان سے تاج پوشی کراتے ہیں، ان سے ملتے ملاتے ہیں. تو اور اس دوران آپ نے بھی تو وہی کیا نا. حبیب جان بلوچ کا یہی کہنا نہیں بلکہ ان کا یہی کہنا ہے پیپلز پارٹی وہ لیاری اگر وہ غلط ہے تو پھر یہ بھی غلط ہے. نہیں میں تو کہتا ہوں کب ملاقاتیں وہ جس کو ٹویٹ کر رہے ہیں علی زیدی صاحب وہ خود کہہ رہے ہیں. دیکھیں اصل جو ایشو ہے وہ کرمنل ایلیمنٹس کو گورنمنٹ کی سپورٹ کا ہے. یہ کہہ رہے ہیں 2013 سے یہ ان کے پاس ہے. بھائی ہم 2013 میں کہاں تھے؟ سندھ میں آپ کی حکومت تھی، مرکز میں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی. ہم تو 2018 میں آئے. آج جے آئی ٹی پبلک ہو گئی. آج جو عزیر بلوچ کہہ رہا ہے ہمارے بارے میں کہہ رہا ہے، آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں، پبلک ہے. میرے پاس کیونکہ وقت ختم ہو گیا ہے، میں آخری ایک پوائنٹ کہنا چاہیے کہ 2012 میں بھی لیاری آپریشن ہوا، وہ اتنا کامیاب نہیں رہا. اس کے بعد جب نون لیگ کی حکومت آئی تب بھی آپریشن ہوا. اور کراچی ہمارا قصور یہ ہم بولتے ہیں، ان کا قصور ہے یہ کرتے رہیں. ہمیں یہ کوشش کریں گے کہ ہمیں بھی عزیر بلوچ کے ساتھ ڈالیں. دنیا جانتی ہے کہ عزیر بلوچ پیپلز پارٹی کا ایک کارکن تھا، کارندہ تھا، اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ اس کے گھر جاتی تھی. وہ پیپلز پارٹی کے دور میں ایس پی تک کی ٹرانسفر پوسٹنگ کرواتا تھا، ہمارے دور میں کوئی نہیں کر سکتے گفتگو میں. حافظ حمداللہ صاحب میں آپ سے یہاں سوال کرنا چاہتی ہوں. جے یو ایف اے کا جو اس پہ موقف ہے، جے آئی ٹیز کا ہمیں پتہ ایک تاریخ بھی رہی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے امبر بی بی، میں تو جے آئی ٹی کے جو خد و خال تفصیلات ہے وہ لطیف قصہ صاحب نے بھی بات کی، زبیر بھائی نے بھی بات کی. اگر یہ واقعی احتساب کا نعرہ لگا کے احتساب کے لیے آئے، کرپشن کے خاتمے کے لیے آئے، تو پھر خیبر پختونخوا میں احتساب کمیشن کو تالا کیوں لگایا گیا؟ ایک بات. دوسری بات یہ ہے اگر واقعی یہ احتساب کی بات کرتے ہیں تو پھر فارن فنڈنگ کیس کے متعلق انہوں نے اسٹے کیوں لیا ہے؟ بی آر ٹی میں اسٹے کیوں لیا ہے؟ جیسے کہ زبیر بھائی نے بھی کہا. اگر واقعی یہ دہشت گردوں کو، قاتلوں کو یا ان کو سہولت کاروں کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں یا ان کا محاسبہ کرنا چاہتے ہیں تو 12 مئی کے جو سہولت کار تھے، 12 مئی میں جس کا کردار تھا اس کے خلاف شروع کرے نا. کوئی جے آئی ٹی انٹیکٹ کرے، کوئی جوڈیشل کمیشن کا اعلان کرے 12 مئی میں کون قاتل تھا، کون سہولت کار تھا. وہ لوگ آج کہاں بیٹھے ہیں؟ اس وقت سندھ کے وزیر داخلہ کون تھے؟ آج وہ کہاں بیٹھے ہیں؟ ان کی پارٹی کہاں بیٹھی ہے؟ میں ان سے پوچھتا ہوں کہ ایک خاتون بیچاری کو جو شہید کیا گیا بی بی زورا، اس کا قاتل کون تھا؟ آپ کی پی ٹی آئی کی وزیر اعظم نے شوکت خانم ہسپتال میں بیڈ پر پڑے ہوئے کہا کس کا نام لیا؟ آج وہ پارٹی کہاں بیٹھی ہے؟ آپ نے چودھری برادران کے بارے میں کیا الفاظ استعمال کیے؟ میں استعمال نہیں کر سکتا. آج وہ کہاں بیٹھے ہیں؟
आपने वो पिंडी के जो क्या नाम है बख्शू शेखू, उसके बारे में आपकी राय क्या थी? उस बख्शू शेखू के बारे में जो हमारी सियासत की मीरा है, उसके बारे में आपकी राय क्या थी? वो कहाँ बैठे हैं भाई? ये एहतसाब के लिए भी नहीं है, ये इंसाफ के लिए भी नहीं है। अंबर बीबी आप कारकर्दगी की सवाल उनसे करती है, वो सवाल गंदम की आप करती हैं, वो छन्ना से जवाब देती है। मुझे बताइए कितनी गुफ्तगू अभी हुई, इसने अपने कारकर्दगी के बारे में एक बेहतर पहलू दिखाया कि हमने ये काम किया है पाकिस्तान की आवाम के लिए। कोई काम को बताइए, अपने किरदार के बारे में। गुर्बत भी नहीं होने दी और अमवात भी नहीं होने दी, कंट्रोल किया। मौलाना साहब इस बात को चैलेंज कर रहे हो, उसके खिलाफ तो कार्रवाइयां हो रही है। तुम क्या कर रहे हो भाई? तुम क्या कर रहे हो? तुम अपना किरदार दिखाइए, अपना किरदार दिखाइए। एहतसाब पे एक आखिरी सवाल मैं करना चाहती हूँ क्योंकि मेरे पास वक्त कम रह गया। माजरत में आपको यहाँ रोकती हूँ। हाफिज अब्दुल्ला साहब, आपकी कैबिनेट में 7 न्यू नेशनल बेटे हैं, दोहरी शरीयत के हामिल बेटे हैं, एक नॉन नेशनल बेटा है, 19 नॉन मुंतखब लोग बेटे हैं, नॉन इलेक्टेड लोग बेटे हैं आपके कैबिनेट में। फैसले कौन करते हैं? गुलाम सरवर खुद कहते हैं कि हम फैसले, हमें मालूम नहीं है कि फैसले कौन कर रहे हैं। नॉन इलेक्टेड लोग कर रहे हैं फैसले, वो कौन है नॉन इलेक्टेड लोग? ठीक है, यहाँ मैं आपको रोकती हूँ। हाफिज अब्दुल्ला साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। सदाकत अली अब्बासी साहब, मोहम्मद जुबैर साहब और लतीफ खोसा साहब, प्रोग्राम का खत्म हुआ है। जरूर हमें फीडबैक दीजिएगा हमारे फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल पे। अब होगी जुम्मे को मुलाकात। खुदा हाफिज।